الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي كتب الآثار ونسخ الآجال، والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية. الحلال ما أحل والحرام ما حرم، والدين ما شرع والأمر ما قضى. الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، میرے بھائیو اور دوستو، اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے، جب بھی زندگی اور موت آپس میں دست و گریباں ہوں گے، جب بھی ان کی پنجہ آزمائی ہوگی، شکست موت کو کبھی نہیں آئے گی، شکست زندگی کا مقدر ہے. حضرت علی کا فرمان ہے، الموت لیس منہ الفوت، ان اقمتم له اخذكم، ان فررتم منه ادرككم. آج تک ہے کوئی جو موت سے بچا ہو؟ جس نے مقابلہ کیا اس نے شکست کھائی، جو بھاگا وہ پکڑا گیا. اور میں تم مرتے مرتے بچا ہوں، اور پھر کیا ہوگا؟ پھر بچتے بچتے مر جائیں گے. ہمارا محاورہ ہے نا، میں اس کو الٹا کہتا ہوں. ہمارا محاورہ ہے، میں تو مرتے مرتے بچا، میں کہتا ہوں بچتے بچتے مر جائیں گے. میں تو موت کے منہ سے نکل کر آیا، موت نے منہ کھولا ہی نہیں تھا. جب وہ منہ کھول لیتی ہے تو پھر اس سے کوئی نکل سکتا ہے؟ لَكُمْ وَلَكُمْ مِيعَادُ يَوْمٍ لَا تَسْتَأْخِرُونَ عَنْهُ سَعَةً وَلَا تَسْتَقْدِمُونَ إِنَّ أَجَلَ اللَّهِ إِذَا جَاءَ لَا يُؤَخَّرُ لو كنتم تعلمون فلولا اذا بلغت الحلقوم وانتم حينئذ تنظرون ونحن اقرب اليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا ان كنتم غير مدينين ترجعونها ان كنتم صادقين. تم جو دعوے کرتے تھے ہم جو چاہیں کر لیں، تو اب میں اس کو موت دے رہا ہوں، روکو بچاؤ. تم بھی ہو میں بھی ہوں، اب میں لے جا رہا ہوں، روکو، نہیں جانا ہے، کوئی نہیں بچ سکتا. یہی میرے اللہ کا اٹل فیصلہ ہے. صرف ایک ہستی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پوچھا گیا، بچے وہ بھی نہیں لیکن ان کے عزت اعزاز اکرام میں پوچھا گیا، آنا چاہتے ہیں رہنا چاہتے ہیں؟ میرے آپ سے تو کوئی نہیں پوچھے گا. جبریل اندر آئے، ملک الموت باہر کھڑے ہو کے، اور ایک اور آسمان سے مقرب فرشتہ اعزازاً ساتھ. جبریل نے کہا، یا رسول اللہ، ملک الموت دروازے پر ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے. تو آپ کی اجازت سے وہ اندر آیا، اور آ کر کہا، یا رسول اللہ، موت کا کام جب سے لگا ہے، پہلا ہی دن ہے، پہلا ہی موقع اور آخری ہے کہ مجھ سے کہا گیا پوچھ کے اندر جانا، پوچھ کے لانا، رہنا چاہیں تو چھوڑ کے آ جانا. تو اب آپ جو فیصلہ فرمائیں گے اس کے مطابق عمل ہوگا. آپ نے فرمایا، میں کہوں میری جان نکالو تو نکالو گے؟ کہا جی آپ کے بھی نکالوں گا. تو آپ نے جبریل کو آنکھوں سے دیکھا، کیا کہتے ہو، کیا رائے ہے؟ تو جبریل نے عرض کی، یا رسول اللہ، اللہ آپ کی ملاقات کا شوق رکھتے ہیں، فیصلہ آپ نے کرنا ہے. تو آپ نے فرمایا، اچھا پہلے جاؤ اللہ سے پوچھ کے آؤ، میرے بعد میری امت کے ساتھ کیا کرے گا، میں پھر جواب دوں. ملک الموت وہیں کھڑا ہوا ہے. جبریل واپس گئے، پیغام آیا کہ ہم آپ کی امت کو آپ کے بعد تنہا نہیں چھوڑیں. تو اس پر آپ نے کہا، الان قرت عینی، اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں، کام بن گیا. اللہم الرفیق الاعلی، اب بے شک بلا لے.
تو جبریل اس پر غمگین ہو گئے کہ یا رسول اللہ آپ نے جانے کا فیصلہ کر لیا تو میرا بھی آج آخری دن ہے، آج کے بعد میرا قدم بھی دھرتی پہ وحی کے ساتھ نہیں پڑے گا. کبھی نہ رونے والا ملک الموت. تو چند لمحات تھے، چند لمحات، اس میں آپ نے پورا دین بیان کر دیا دو لفظوں میں، الصلاة، میری امت نماز نہ چھوڑنا. 95% لوگ نماز چھوڑ گئے، الصلاة، نماز نہ چھوڑنا. کراچی کا 95% لوگ بے نماز. یہ اللہ سے معاملہ، دوسرے جملے میں مخلوق سے. وما ملکت ایمانکم ما تحت، صرف غلام مراد نہیں، ما تحت، غلام، نوکر، کمزور، غریب، مسکین طبقہ جو ساری زندگی پستا رہتا ہے، اگر اللہ تمہیں اقتدار دے، اختیار دے، تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، بدتمیز نہ ہو جانا، بدتمیز نہ ہو جانا. بیت اللہ کو توڑ دینا چھوٹا جرم ہے، اور کسی مسلمان کو ماں بیٹی بہن کی گالی دینا بڑا جرم ہے. اور یہ نوکر روز گالیاں کھاتے ہیں کراچی کے بازاروں میں، کراچی کے گھروں میں، چھوٹی چھوٹی باتوں پر ایسی غلیظ گالیاں کہ زمین آسمان کپ کپا اٹھتا ہے. بیت اللہ کا توڑ دینا کیسا جرم، بیت اللہ کا توڑ دینا. میں ٹھیک کھڑا تھا تو اب چھوڑ. اگر کوئی بیت اللہ کو گالی بھی دینا تو لوگ اس کو مار مار کے اسے زندہ ہی جلا دیں گے. تو میں کہہ رہا ہوں توڑ ہی دے، توڑ ہی دے. خالی کو اٹھا کے پتھر مارے گا نا تو لوگ اس کی گردن اڑا دیں گے، اور جو توڑنے جا رہا ہو. لیکن میں کیا کہہ رہا ہوں، وہ توڑ دینا چھوٹا جرم ہے، اور کسی مسلمان کی ماں کو، بیٹی کو، بہن کو، کسی بھی رشتے کو اچھالنا اور اس کو گالی دینا، یہ اس سے بڑا جرم ہے. یہ آخری وصیت تھی میرے نبی کی. جب ملک الموت نے آپ کی روح کو قبض کیا تو اس کے بھی آنسو نکلے، کہا وا محمدا، ہائے ہائے، آج دنیا نے وہ دکھ دیکھا ہے قیامت تک نہیں دیکھیں گی. موت مقدر ہے بھائیو، چلے جانا ہے، ہر کوئی چلا جاتا ہے. ماں باپ کا مر جانا بہت بڑا صدمہ ہے، صدمے تو لوگ بھول جاتے ہیں، نقصان بہت بڑا ہے، اس نقصان کی تلافی کوئی نہیں. یہ ایسا نقصان ہے ساری دنیا کے خزانے مل کر اس کی تلافی نہیں کرتے. جب کسی شخص کی ماں مرتی ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، میرے بندے جس کی وجہ سے تیرا خیال کرتا تھا وہ مر گئی، اب تو اپنے عمل کو ٹھیک کرتا کہ تیرے عمل کی وجہ سے میں تیرا خیال کرتا رہوں، تیرا اکرام کرتا رہوں. یہ مائیں ایسی چیز ہیں، باپ ایسی چیز ہیں. لا تقل لہما اف، اف ہماری زبان میں ہے جو ماں نے بلایا، باپ نے بلایا، یہ جو ناگواری کے ساتھ ہوں ہے، یہ وہ اف ہے، اس پر سارا عمل برباد ہو جاتا ہے. وہ جو مستقل نافرمان ہو اس کے پیچھے کیا ہوگا؟ مائیں کیا چیز ہیں؟ علقمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سکرات طاری ہو گیا، کلمہ نہیں پڑھا جا رہا، ان کی بیگم نے پیغام بھیجا، یا رسول اللہ علقمہ پہ موت طاری ہے، کلمہ نہیں کہہ پا رہے. تو آپ نے فوراً پوچھا کون ناراض ہے، ماں باپ زندہ ہیں؟ کہا جی ماں زندہ ہے. کہا ناراض ہے کہ راضی ہے؟ کہا جی ناراض ہے. فوراً آپ پہنچے اصل بات، باپ نے ان کی ماں کو بلوایا اور فرمایا تجھے علقمہ سے کیا شکایت؟ کہنے لگی اس کے دین کی کوئی شکایت نہیں، مجھے اس کے دین کی کوئی شکایت نہیں، مجھے صرف ایک شکایت ہے کہ بدتمیز ہے، جب بھی مجھ سے بات کرتا ہے میرا دل چیر کے رکھ دیتا، زبان کا تیز ہے، راتوں کا تہجد گزار ہے، دن کا روزے دار ہے، شب بیدار ہے، دیندار ہے، لیکن میرا گستاخ ہے، جب بھی بات کرتا ہے تو مجھے میرا سینہ پھاڑ کے رکھ دیتا. ہاں یہ کس کا کلمہ رکا ہوا ہے؟ صحابی کا. تو آج کا نوجوان جب ماؤں کے کلیجے چیرے گا تو اس کے پلے کیا رہ جائے گا؟ تو آپ نے فرمایا معاف کر دے. کہا یا رسول اللہ اس نے مجھے بہت دکھی کیا ہے، میں نہیں معاف کرتا. ہاں لاٹھی خنجر کا زخم مٹ جاتا ہے، زبان کے لگے ہوئے نہیں مٹتے.
کوبرا سانپ نا کوبرا کالا ناگ اس کے زہر کا تریاک موجود ہے ہر ہسپتال میں دوائی پڑی ہے یہ زبان کے ڈسے ہوئے کا تریاک آج تک دریافت نہیں ہوا جو زبان سے ڈسا جاتا ہے اس کے زہر کا توڑ آج تک کسی کے پاس کوئی نہیں جب آپ نے ایک دو دفعہ فرمایا تو ان کا نہیں یا رسول اللہ میرا دل دکھی ہے میں تو آپ نے کہا بلال لکڑیاں کٹھی کرو الکما کو آگ لگا دو اب ماں یہاں تک تو نہیں جا سکتا کہ یا رسول اللہ اب کیا کہہ رہے ہیں اب میرے بیٹے کو آگ لگائیں گے کہ تو اور تو نے معاف نہ کیا وہ مر رہا ہے اسے نہیں پتا تھا مر رہا ہے وہ تو کسی اور جگہ رہ رہی ہے ناراض ہو کر کہا کہ وہ کلمے کے بغیر جا رہا ہے تیرے معاف نہ کرنے پر سیدھا جہنم میں جائے گا میں نے جلا دیا بخشش ہو جائے گی کہا نہیں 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 اتنا میرا ظرف نہیں ہے میں اسے معاف کرتے ہوں ان کے منہ سے نکلا معاف کرتے ہوں الکمہ کی زبان سے نکلا لا الہ الا اللہ اور ساتھ ہی جان نکل گئی پھر آپ نے ان کا جنازہ خود پڑھایا پھر اس کے بعد جنازے سے واپسی پر آپ نے فرمایا سنو جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت اس پہ فرشتوں کی لعنت اس پہ زمین آسمان کی لعنت اس کی نماز قبول نہیں اس کا روزہ قبول نہیں اس کا صدقہ قبول نہیں ہے یہ منفی پہلو بتایا مثبت پہلو ہمارے نبی جنت میں تشریف لے گئے تو آپ نے قرآن کی تلاوت سنی آواز آ رہی سوری جنت تو آپ نے کہا یہ کون تلاوت کر رہا ہے کس کی آواز ہے کہا جی نعمان بن حارثہ رضی اللہ عنہ نعمان ان چھ آدمیوں میں ہیں جنہوں نے نبوت کے گیارہویں برس میں ہمارے نبی کے ہاتھ پر کلمہ پڑا تھا منا کی وادی میں چھ کے چھٹے نعمان بن حارثہ تو وہ آپ نے کہا وہ تو مدینے میں بیٹھا ہوا ہے جنت میں آواز کہاں سے آ رہی یہ تھوڑے سے مجمع کو سنانے کے لیے اتنا بڑا سپیکر عورتوں کو سنانے کے لیے یہ اتنا بڑا سپیکر لگا ہوا ہے نعمان کے پاس کون سا سپیکر ہے کہ وہ مدینے میں قرآن کھول کے پڑھتا ہے سات آسمان کو چیرتی ہوئی آواز ساری جنت میں گونجنے لگ جاتی تو فرشتوں نے کہا جی ماں کے فرما بردار ہیں اس سلے میں ان کی تلاوت ساری جنت میں گونجتی ہے وہ ماں کے کیسے فرما بردار تھے وہ اپنی ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے بیوی سے نہیں دھلواتے تھے ہم اپنی بیویوں سے کہتے ہیں میری ماں کی خدمت کر میں فارغ نہیں تو کر اس کے ذمے نہیں جس کے ذمے وہ کہتا میں فارغ نہیں ہوں جس کے ذمے نہیں اس کو رگیتا ہے کہ تو کر یہ کیا کرتے تھے ماں کے کپڑے خود دھوتے تھے ماں کے لیے سالن خود بناتے تھے آٹا گوند کے روٹی خود بناتے تھے پھر نوالے بنا بنا کے ماں کو کھلاتے تھے پھر اس کو تیل لگاتے پھر کنگھی کرتے پھر جوئیں نکالتے پھر نوکر کی طرح کھڑے ہو کر اس کے حکم کو سنتے تعمیل کرتے جب کوئی ماں حکم سناتی وہ سمجھ میں نہیں آیا تو دہراتے نہیں تھے اما کیا کہا مجھے سمجھ میں نہیں آیا ذرا پھر سے باہر نکل کر بیوی کو باہر بلاتے پھر اپنی بیگم سے پوچھتے میری ماں نے کیا کہا تھا مجھے سمجھ میں نہیں آیا دو صحابہ کے بارے میں آتا ہے سب سے زیادہ ماں کے فرما بردار ایک عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک نعمان بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ عرب میں کٹھے کھانے کا دستور ہے کٹھے الگ الگ پلیٹوں میں نہیں آج بھی کٹھے کھاتے ہیں امام زین العابدین رضی اللہ عنہ اپنی ماں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا نہیں کھاتے اور ویسے ان کی ماں کی خدمت سارے مدینہ میں مشہور تھی تو ایک دن کسی نے کہا آپ ماں کے ساتھ کھانا کیوں نہیں کھاتے کہنے لگے مجھے ڈر لگتا ہے کوئی ایسی بوٹی نہ اٹھا لوں جو میری ماں کو پسند ہو اور میں کھا کر اللہ کا مجرم بن جاؤں میں اس لیے ماں کے ساتھ روٹی نہیں کھاتا موسیٰ علیہ السلام اللہ سے کہنے لگے یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا فاب قصاب قصائی ہماری پنجم قصائی یہ گوشت کاٹنے والے بیچنے والے کہ وہ تیرا ساتھی موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا کہاں فلاں بازار یہ نام بڑے حیران کے قصائی موسیٰ کلیم کا ساتھی بازار گئے ایک قصائی گوشت بیچ رہا ہے کاٹ رہا ہے اور قصائیوں کی طرح شام ڈھلی گوشت کا ٹکڑا تھیلے میں ڈالا کندھے پہ لٹکایا گھر کو چلا موسیٰ علیہ السلام ساتھ ہو لیے جب وہ گھر میں جانے لگا میں آ جاؤں اس نے پہچانا نہیں کہا آ جاؤ دونوں اندر اس نے جا کے گوشت کاٹا ہانڈی پہ دھرا ہانڈی کو چولہے پہ دھرا اور اس کو پکانا شروع کیا پھر آٹا گوندا روٹی پکائی سالن پکایا تھالی میں ڈالا اٹھا کر ایک عورت لیٹی ہوئی تھی بالکل بوڑھی ضعیف اس کو کندھے کا آسرا دے کے بٹھا کر
نوالے بنا بنا کے اس کے منہ میں ڈالتا رہا جب وہ اس نے کا پیٹ بھرا تو اس نے اشارہ کیا بس تو اس نے اس کا منہ صاف کیا اس کو لٹانے لگا تو وہ بڑھ بڑھانے لگ موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کون ہے کہ یہ میری ماں ہے میں صبح جب دکان پہ جاتا ہوں تو اس کے سارے کام کر کے جاتا ہوں جب آتا ہوں تو پہلے اس کی خدمت کرتا ہوں پھر اپنے بچوں کے کو دیکھتا ہوں تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا یہ کچھ کہہ رہی تھی جب تم اس کو لٹا رہے تھے کہا جی یہ ماں ہے مائیں تو ماں ہی ہوتی ہیں ماں تو ماں ہی ہوتی ہے جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ شروع ہو جاتی ہے اللہ جنت میں تجھے موسیٰ کا ساتھی بنائے بھلا میں کہاں اور موسیٰ کہاں میں کہاں اور کتھے موسیٰ کتھے قصائی ہیں یہ ماں ہے بھائی یہ ماں ہے جب یہ ماں باپ جب مر جاتے ہیں تو یہ وہ سرمایہ ہے جس کی کوئی واپسی نہیں ہے مر تو سب نہیں جانا ہے کوچ کا مقام ہے کوئی نہیں ٹھہرا ہر ایک کے لیے یہاں جانا ہی طے ہے لاکھ برس رہے پھر بھی جانا ہے عشم عشیت فإنك میت میرے نبی سے میرے اللہ نے کہا جتنی زندگی مانگتا ہے مانگ لے دے دوں گا عشم عشیت تیرے لیے کوئی پابند نہیں بارہ ربیع الاول بھی ہو پیر بھی ہو 63 سال بھی ہوں مانگ کتنی مانگتا ہے عشم عشیت دے دوں گا لیکن فَإِنَّكَ مَيِّتٌ موت پھر بھی آئے گی وَأَحْبِبْ مَنْ شِئْتَ فَإِنَّكَ مُفَارِقُهُ جس سے مرضی پیار کر لے جدا ہونا ہے جدا ہونا ہے جدا ہونا ہے ہو ہو اللہ کے نبی سے بڑھ کر کس کا مقام ہوگا لیکن ان کے اندر کی بھی سنو آپ نے کہا کاش میرے ماں باپ ہوتے میں ان کی خدمت کرتا جن کے درجات اتنے اونچے ہیں کہ اس سے آگے کوئی درجہ ہی نہیں ہے اللہ کے عرش کے ساتھ آپ کی جنت ملی ہوئی ہے وسیلہ جو ہم ہر نماز ہر اذان کی دعا میں کہتے ہیں آت محمدن الوسیلہ یا اللہ تو ہمارے نبی کو وسیلہ عطا فرما وسیلہ جنت الفردوس کا وہ مقام ہے جو عرش کے ساتھ لگا ہوا جیسے یہ پنکھا چھت کے ساتھ یہ مقام ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اس سے آگے تو کوئی مقام نہیں یہ مقام پانے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں میرے ماں باپ ہوتے میں ان کی خدمت کرتا باپ کو تو دیکھا نہیں دو مہینے کے ہیں ماں کے پیٹ میں باپ کو اللہ نے اٹھا لیا ماں کے ساتھ 6 برس کا ساتھ ہے 6 برس کا ساتھ ہے اس میں بھی 2 سال تو ادھر بنو سعد میں گزر گئے دودھ پلانے میں گزر گئے تو جب باپ کوئی نہ ہو تو 6 برس کے بچے کے لیے باپ بھی ماں اور ماں بھی ماں اور بستر بھی ماں اور طبیب بھی ماں اور ساتھی بھی ماں اور دوست بھی ماں اور سہیلی بھی ماں اور سرہانا بھی ماں ہر شے تو وہی ہوتی روٹی بھی وہی پانی بھی وہی کھانا بھی وہی بستر بھی وہی سرہانا بھی وہی ماں بھی وہ ہے باپ بھی وہ ہے اور عمر ہے 6 برس 6 برس کے بچے کی کائنات صرف ماں ہوتی ہے اور نہ کوئی اور بہن تھی آپ نہ کوئی بھائی تھا کہ کبھی بھائی کے ساتھ کھیل لیا کبھی بہن کے ساتھ کھیل لیا کوئی بھی نہیں ہے اکیلے ہیں ساری محبتیں ماں کے گرد طواف کر رہی ہیں تو جب آپ کی عمر 6 برس ہو گئی تو پھر حضرت آمنہ تشریف لے گئیں ماں باپ کی ملاقات کو مدینے ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یہ مختصر سا قافلہ 2 خواتین اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک ماں ایک باندی ایک آب ایک ماں مدینے میں قیام رہا وہاں سے واپسی ہوئی تو پہلا پڑاؤ آتا ہے ملل وہاں سے آتا ہے روحا روحا سے آتا ہے عرج عرج سے آتا ہے ابوا یہ چوتھی کہ پانچویں منزل ہے ابوا یہاں آ کر رات پڑ جاتی تھی قافلے رکتے تھے جب آپ ابوا پہنچی ہیں کیا عمر تھی 24 سال ماں کی عمر 24 سال 24 سال کی بچیوں کی شادیاں ہو رہی ہوتی ہیں اور یہاں کوچ کا پیغام آ چکا ہے اور جنگل میں اللہ کی تقدیر نے آ کر پکڑا ہے اور ساری دنیا کے انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا ہے کہ جب میں اپنے محبوب پہ یہ حال لا سکتا ہوں تو کوئی مجھے گلہ نہیں دے سکتا کہ اللہ نے ہمارے ساتھ کیا کر دیا جب میں اس کی اولاد پہ یہ حال لا سکتا ہوں کہ خون خاک و خون میں نہلا دیے گئے اور بے گور و کفن جسم پڑے ہوئے سر
کٹ گئے، دھڑ کٹ الگ ہو گئے، سر الگ ہو گئے، نیزوں پہ چڑھ گئے، تو اب کوئی اللہ کو یہ گلہ نہیں دے سکتا کہ اللہ نے یہ کیوں کر دیا، ہمارے ساتھ یہ کیا کر دیا. 1400 سال پیچھے مڑ کے دیکھو، میں ابوا گیا تھا خاص طور پہ قبر کی زیارت کے لیے، میں اس منظر کو محسوس کرنا چاہتا تھا جہاں یہ حادثہ یہ واقعہ ہوا. تو ہمیں کوئی وہاں لے جانے کے لیے تیار نہیں تھا. ابوا ایک بستی ہے، تو ادھر وہاں پولیس پھرتی رہتی ہے، لوگوں کو جانے نہیں دیتے ادھر. ہمیں ایک آدمی مل گیا، پاکستانی تھا، وہیں رہتا تھا، تو ہم مایوس ہو کے واپس لوٹ رہے تھے، تو ہمیں پیٹرول پمپ پہ وہ ملا. ہم نے اس سے بات چھیڑی، وہ کہنے لگا تم کون لوگ ہو؟ وہ اپنے ٹرک پر تھا، اس نے ٹرک اپنا وہاں کھڑا کیا، کہ ہم پاکستان سے آئے ہیں. تعارف ہونا شروع ہوا. جب اس نے میرا نام سنا تو کہنے لگا یہ وہی ہے جس کی کیسٹیں چلتی ہیں. تو ہمارے ساتھیوں نے کہا ہاں یہ وہی ہے، کہا اس کا اس کی کیسٹ تو ابھی بھی میرے ٹرک میں چل رہی، تو میں آپ کو ضرور لے کے جاتا ہوں، ادھر یہاں جانے نہیں دیتے. اس نے ٹرک وہیں چھوڑ دیا اور ہماری گاڑی میں بیٹھا اور ہمیں اندر پہاڑوں میں لے گیا. اس میں راستہ کوئی نہیں، صرف یادداشت پر سفر ہو سکتا ہے، ویسے وہ آدمی کوئی پہنچ نہیں سکتا. اتنے موڑ کاٹے گئے گھمن گھیریوں سے ہوتے ہوتے ہوتے، کچھ شام ڈھل رہی تھی، اندھیرا ہلکا ہلکا آ چکا تھا، سورج اپنی رونق کھو چکا تھا، اور کچھ وہاں کا ماحول ایسا سوگوار تھا. کچھ میں 14 صدی پیچھے لوٹ چکا تھا، اس منظر کو میں محسوس تو کر سکتا ہوں، میں بیان نہیں کر سکتا ہوں جو وہاں کھڑے ہو کر میری کیفیات تھیں، کہ ایک ویرانہ ہے، ویرانہ وحشت. چھوٹے چھوٹے پہاڑ ہیں، کالے سیاہ نوکیلے پتھر ہیں، چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں ہیں، ان میں لمبے خاردار خشک قسم کے کانٹے ہیں، اور ایک وحشت وحشت کا منظر. اوپر شام کا تھوڑا تھوڑا اندھیرا، ادھر سورج تھکا ہارا، ادھر 14 صدی پیچھے کا منظر، کہ اللہ کے نبی اپنی ماں کے مونڈے کے ساتھ لگ کے بیٹھے ہوئے تھے، کیونکہ ماں دم ہار رہی تھی اور بچے کو پتہ نہیں چل رہا میری ماں کو ہو کیا رہا ہے. پہلی موت ہے، پہلی موت ہے، موت دیکھی نہیں، پہلی موت ہے، تو پتہ نہیں چل رہا یہ ہے کیا. میری والدہ کا انتقال ہوا، میں حج پہ تھا، میں موجود نہیں تھا. میری بھتیجی میرے بھائی کی بیٹی 3 سال کی، میری بیوی سے پوچھتی ہے یہ سب کیوں رو رہے ہیں، تو میری بیوی نے کہا آپ کی دادی اماں فوت ہو گئیں. وہ کہنے لگی فوت کیا ہوتا ہے؟ تو میری بیوی نے کہا کہ مجھے اب سمجھ میں نہ آیا کہ اس کو کیسے سمجھاؤں. تو میں نے کہا آپ کی دادی اماں اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئیں. وہ کہنے لگی اللہ کے پاس کدھر گئیں، وہ تو یہ سوئی پڑی ہیں. تو اس کو نہ موت سمجھ میں آ رہی ہے، نہ عورتوں کا رونا سمجھ میں آ رہا ہے. یہی حال میرے نبی کا ہے، کندھے سے لگے ہوئے ہیں اور ماں کو پکارتے ہیں تو ایسے آنکھیں کھولتی ہیں، پھر آنکھیں بند ہوتی ہیں، پھر وہ اماں اماں کہتے ہیں، پھر آنکھ کھلتی ہے، پھر بند ہوتی ہے. اور اس وقت کاش آپ وہ جگہ پہ کھڑے ہوتے جس جگہ پہ کھڑے ہو کر میں نے یہ سارا منظر دیکھا ہے. جب بازی ہارنے پہ آئی تو حضرت آمنہ نے ایسے آخری دفعہ آنکھ بھر کے، اب تم تصور کرو 6 برس کا بچہ، جنگل بیابان، اور یہ بچہ کون ہے؟ آئے ہائے ہائے، فلا وربک، قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے یہ. قرآن نے بہت سی قسمیں اٹھائی ہیں، یہ قرآن کی سب سے حسین قسم ہے. فلا وربک، مجھے تیرے رب کی قسم، یہ وہ ہستی ہے. والضحا، مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم. واللیل اذا سجا، تیری گھنیری زلفوں کی قسم. والضحا، مجھے تیرے روشن علم کی قسم. واللیل اذا سجا، مجھے تیری ستاری کی چادر کی قسم جس میں تو امت کو چھپا لیتا ہے. ہاں یہ وہ ہے. لعمرک، مجھے تیری جان کی قسم، یہ وہ ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، جس کے لیے قسمیں کھا کے شہادت دی جا رہی میرا رسول ہے، یہ وہ ہے جس کے لیے خود اللہ وکیل صفائی بن کے آ رہا ہے. والنجم اذا ہوا، ما ضل صاحبکم وما غوا، ایک اعتراض ہوا اس کا جواب، ما ينطق عن الهوى، دوسرے اعتراض کا جواب، ان هو الا وحی یوحا، یہ تیسرے اعتراض کا جواب،
علمه شديد القوى ذو مرة فاستضى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. یہ چوتھے اعتراض کا جواب ہے. فأوحى إلى عبده ما أوحى. یہ پانچویں اعتراض کا جواب ہے. ما كذب الفؤاد ما رأى. یہ چھٹے اعتراض کا جواب. أفتمارونه على ما يرى. یہ ساتویں اعتراض کا جواب. ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى. یہ آٹھویں اعتراض کا جواب ہے. ما زاغ البصر وما طغى. یہ نواں اعتراض. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. یہ دسویں اللہ خود وکیل صفائی بن کے آ رہا ہے. یہ اعتراض یہ جواب, یہ سوال یہ جواب, یہ بکواس یہ جواب, یہ تمہارا ہدایان یہ اس کا رد, یہ وہ ہے یہ وہ ہے جس کے لیے آسمان زمین کی تنابیں سکڑ گئیں سمٹ گئیں پردے اٹھے اور حبیب اور محبوب آمنے سامنے ہوئے اور ہم کلام ہوئے. آج اتنی چھوٹی عمر میں جب ماں کی اشد ضرورت ہے, اشد چلو میں یوں کہتا ہوں مدینے میں اللہ موت دے دیتا نانی اٹھا لیتی نانا اٹھا لیتا مامو اٹھا لیتے خالہ اٹھا لیتی یا اللہ تعالیٰ چار دن پہلے سفر کرا کے مکے پہنچا دیتا تو مکے میں موت آتی دادا اٹھاتا دادی اٹھاتی چاچے اٹھاتے پھوپھیاں اٹھاتی. یہ تو نوکر کھڑی ہوئی ہے خادمہ سے کبھی کسی کو تسلی ہوئی ہے؟ جب ایسے صدمے آتے ہیں تو اپنوں کے کندھوں کی ضرورت پڑتی ہے جس پہ سر رکھ کے غبار نکل سکے. جب ایسا کندھا نہ ملے تو وہ اندر میں زخم بن جاتا ہے. میرے باپ نے میری گود میں جان دی, میں نے غسل دیا, میں نے کفن دیا, میں نے جنازہ پڑھایا, میں نے قبر میں اتارا, میں تین دن کے بعد بھول گیا میری ماں مری میں نہیں تھا. وہ صدمہ مجھے آج بھی نہیں خدمے رہا ختم ہو رہا. حج کا سفر تھا, کوئی مجھے کندھا نہ ملا جس کے سر رکھ کے میں اپنے غبار کو نکال سکتا, میرے آنسو نہ نکلے. وہ اندر ہی اتر گئے, آج بھی بہ رہے ہیں. باپ یاد نہیں آتا, ماں خوابوں میں بھی آتی ہے یاد بھی آتی ہے. یہاں کوئی چاچا ہوتا, کوئی ماما ہوتا, کوئی خالہ ہوتی, کوئی پھوپھی ہوتی, کوئی دادا ہوتا, کوئی نانا ہوتا جو آپ کو گلے سے لگاتا, سینے سے لگاتا, ماتھا چومتا, پیار کرتا اور آپ کو تسلیاں دیتا. کبھی نوکروں نے بھی تسلیاں دی اور نوکروں کی تسلیوں سے کبھی کسی کا غم ہلکا ہوا؟ یہ دیکھو تو صحیح, چھ برس کا بچہ, ماں نے آخری نظر جب دوڑائی اور کہا میں جا رہی ہوں لیکن ایسا ہیرا چھوڑ کے جا رہی ہوں جو سارے عالم کو روشن کرے گا. اور پھر جو آنکھ بند ہوئی ہے پھر وہ منظر دیکھنے, ہائے ہائے, جب چھ سال کا بچہ ماں کے سینے پہ سر رکھ کے رو رہا ہے اور اماں ہے اور جواب اس وادی میں اترنے کے بعد جواب نہیں آیا کرتے. معصوم بچے تجھے پتا نہیں ہے کس نے قبر کھودی, مجھے نہیں آج تک سمجھ میں, چونکہ کسی کتاب میں میں نے نہیں پڑھا کس نے قبر کھودی. ممکن ہے کوئی راہگیر, کوئی ابوا بستی چھ سات میل دور ہے وہاں سے کسی کو بلایا گیا ہو, کیونکہ ایک عورت کے بس میں نہیں پتھروں کو توڑ کر قبر کھودنا, پہاڑیاں ہیں قبر. جس نے بھی کھودی واللہ اعلم, جب اتار دیا, جب اوپر پتھر رکھ کے برابر کر دیا, جب چلنے لگے تو ہمارے نبی ایسے ماں کے تعویذ پر گرے اور اس کو یوں پکڑ لیا جیسے ماں کو پکڑ لیا. ام ایمن اٹھائیں میری ماں, میں اپنی امی کے ساتھ جاؤں گا. وہ کھینچتی تھی اور آپ گر جاتے تھے, قبر کو پکڑ لیتے تھے. مکے تک کا سفر کیسے ہوا ہوگا, یہ زخم کیسا اندر میں جا کے جگہ اس نے بنائی کہ آپ مدینے میں کہہ رہے ہیں کاش میرے ماں باپ ہوتے میں ان کی خدمت کرتا, اور نہیں تو میری ماں تو ضرور ہوتی. میری ماں ہوتی اور میں عشاء کی نماز, عشاء کی فرض نماز, نفل سنت نہیں, کہ میں عشاء کی نماز کے لیے مصلے پہ کھڑا ہو چکا ہوتا اور نیت باندھ چکا ہوتا اور سورت فاتحہ میں نے شروع کر دی ہوتی اور ادھر سے میرے گھر کی کھڑکی کھلتی اور میری ماں کہتی محمد, تو میں نماز توڑ کے کہتا لبیک یا امیہا, میں حاضر میری اماں. کیا کہتی ہے یہ مائیں آج کل بڑی ذلیل ہو رہی ہیں. ہمارے نبی سے پوچھا گیا تھا قیامت کب آئے گی, آپ نے کہا اللہ ہی جانے کب آئے گی, کہا کوئی نشانی تو بتا دیں, کہا نشانی یہ ہے جب اولادیں
جب ماں باپ کو ذلیل کر کے رکھ دیں، جب بیٹیاں تک ماؤں کو ذلیل کرنے پر ان تلد الامت ربتها، جب بیٹیاں تک ماؤں کی نافرمان بن جائیں، بیٹے تو ہوتے ہیں عام طور پر، کہ جب بیٹیاں بھی ماں کی نافرمان بن جائیں تو سمجھو کہ نکارے پر چوٹ پڑنے والی ہے. قیامت کو زنا سے نہیں جوڑ کے بتایا، کفر سے نہیں جوڑا، شرک سے نہیں جوڑا، قتل و غارت سے نہیں جوڑا. دیکھ رہے ہو، ماؤں کے گریبان پکڑنے سے جوڑا ہے. ایک لڑکی اپنی ماں کو کہہ رہی تھی بکواس نہ کر، اور میں کھڑا ہوا دیکھ بھی رہا تھا اور سن بھی رہا تھا، اور اس کی ماں کے موٹے موٹے آنسو جو اس کی آنکھوں سے ڈھلک رہے تھے، یوں لگتا تھا جیسے آگ کے شرارے ہیں جو زمین آسمان کو جلا کے راکھ بنا دیں گے. تو بھائیو، مر تو ہر کوئی جاتا ہے، لیکن یہ جو ماں باپ کا مرنا ہے اس کا خلا پر نہیں ہو سکتا. آپ نے حضرت عمر سے فرمایا، تیرے دور میں ایک آدمی آئے گا، اس کا نام ہوگا اویس، اس کا قبیلہ ہوگا مراد، اور وہ مراد بڑے قبیلے کی شاخ ہے جس کا نام ہوگا قرن. اویس من مراد من قرن. جب وہ آئے تو اس سے دعا کروانا. دعا حضرت عمر حیران ہو گئے، کیوں یا رسول اللہ؟ کیا وہ ان لوگوں میں سے ہے کہ جب وہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو عرش تک دروازے کھل جاتے ہیں اور اللہ اس کی ہر دعا کو آسمانوں پہ اٹھا لیتا ہے؟ کیوں؟ آپ نے فرمایا ماں کی خدمت کر کے وہ یہ مقام پا چکا ہے. حضرت عمر کا دور آیا تو ہر یمن کے قافلے سے پوچھتے، بھائی کوئی اویس نہیں جی، کوئی اویس نہیں جی. آخر ایک قافلہ آیا، بس تو ایک لمبا آدمی کھڑا ہوا، رنگ سیاہی مائل. آپ نے کہا تیری شاخ مراد ہے؟ کہا جی ہاں. تیرا قبیلہ قرن ہے؟ کہا جی ہاں. تجھے برس کا ہوا تھا مرض؟ ہاں جی. ٹھیک ہو گیا، ایک نشان باقی ہے؟ کہا ہاں جی. یہ ساری نشانی اللہ کے نبی نے بتائیں. کہا ہاتھ اٹھا میرے لیے دعا کر. کہا بھی کیا کہہ رہے ہیں، میں دعا کروں آپ کے لیے میں کروں؟ کہاں کرو کہ اللہ کے نبی نے مجھے فرمایا تھا. تو انہوں نے دعا کی، پھر فرمایا میرے پاس رہو گے کہیں اور؟ کہا نہیں، میں مدینے نہیں رہوں گا، میں کوفے میں رہوں گا. تو آپ نے فرمایا میں کوفے کے گورنر کو خط لکھ دوں، تیرا خیال رکھے؟ کہا نہیں، میں عوام الناس میں رہوں گا. حج پر لوگ آئے تو آپ نے کوفے کے ایک سردار سے پوچھا، اویس کوفے میں ہے؟ کہا جی. کیا حال ہے؟ کہا جی بڑا برا حال ہے، فقر. کہا تمہیں پتا وہ کیسا آدمی ہے؟ وہ ایسا آدمی ہے، جب جاؤ اس سے دعا کرانا. جب یہ حج کے قافلے واپس آئے تو وہ ان کے پاس گئے، کہنے کہ میرے لیے دعا کرو. کہا تم حج سے واپس آئے ہو، تم کرو کہ میں کروں؟ کہا نہیں نہیں، تم کرو، تم کرو. جب انہوں نے زور لگایا تو کہنے لگے کہیں عمر سے تو تیری ملاقات نہیں ہوئی؟ کہا ہاں عمر سے ہوئی ہے، انہوں نے بتایا تیرا. ہاتھ اٹھائے، دعا کی، رات کو بوریا بستر اٹھایا اور شہر چھوڑ کے غائب ہو گئے کہ ادھر پیر بن جاؤں گا، پھر کہیں میری نہ پوجا شروع ہو جائے. تو میرے بھائیو، اس موت کی تیاری کے لیے اللہ نے ہمیں بھیجا ہے. مرنے سے پہلے کچھ زادرہ اکٹھا کرو بھائی، زادرہ اکٹھا کرو. یا ابادر جدد السفینۃ فان البحر عمیق واکثر من الزاد فان السفر طویل وخفف الحمل فان العقبۃ قعود واخلص العمل فان الناقد بصیر. ابو ذر، سمندر طوفانی ہے، کشتی مضبوط بنا، سفر لمبا ہے، توشہ ساتھ لے کے چل، چڑھائی بڑی خطرناک ہے، بوجھ کم اٹھا، عمل اللہ کے لیے کر کے پرکھنے والے کی نظر بڑی تیز ہے، اندر میں اتر کے دیکھ لیتا ہے کیوں کیا، کس کے لیے کیا. تو بھائیو، مرنے سے عبرت لینا یہ عقل کی نشانی ہے، موت کی تیاری کرنا یہ سمجھداری ہے. یہ سانس، یہ گھڑیاں، یہ چند صبحیں، یہ چند شامیں، پتہ نہیں کب ساتھ چھوڑ جائیں. یہ پانی کے بلبلے کی طرح ناپائیدار ہے، اس کا نہ کوئی اعتماد ہے، نہ اس پر کوئی بھروسہ ہے. آنکھ بند ہوئی، ہر شے پر آئی. تو بھائیو، ایک تو ہم سب توبہ کریں، پچھلی جو گزر گئی اللہ سے صلح کریں. یہ میرے اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمارے لیے توبہ کا در کھلا رکھا، کہ ساری زندگی
گناہ کر کے ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ میری توبہ تو اللہ ساری معاف کر دیتے زندگی بھر کے معاف ہو جاتے ہیں ایک سال دو سال نہیں زندگی بھر کے معاف ہو جاتے ہیں ساری زندگی میں اتنے کیے کہ زمین آسمان بھی کالا ہو گیا پھر کہا یا اللہ میری توبہ کر جاؤ معاف تو ایک دفعہ توبہ کریں ایک اپنی آخرت کی تیاری کے لیے زادرہ کٹھا کریں اس وقت کالجوں کی چھٹیاں ہو گئی ہیں اسکولوں کی چھٹیاں ہو گئی ہیں تو یہ اللہ کی راہ میں نکلنے کا بڑا سیزن ہے تو اللہ کا فضل ہے میں ریمنڈ سے ہی آ رہا ہوں مجمع بڑھ رہا ہے نوجوان آ رہے ہیں میں تو اپنے مدرسے میں بھی گرمیوں میں چھٹیاں کرتا ہوں ہمارے مدرسے کے بھی سارے بچے چلے کے لیے نکل گئے ہیں اور آپ سے بھی گزارش ہے کہ یہ اپنا وقت گھر نہ گزارو بلکہ اللہ کی راہ میں نکل کر اس سے بہتر موت کی تیاری کا سامان کوئی نہیں میرے والد صاحب 1988 میں فوت ہوئے چار مہینے نہیں لگائے تھے تبلیغ میں لیکن یہ خواص کی جماعت میں ہر سال دو مہینے ڈیڑھ مہینہ مہینہ مستقل جاتے تھے چلہ ایک لگایا تھا خرچ بہت کرتے تھے اور وقت اتنا نہیں دیتے تھے مہینہ ڈیڑھ مہینہ ٹوٹا ہوا مسلسل نہیں طبیعت میں نزاکت تھی جب ان کا انتقال ہوا تو میں نے کوئی تیسرے دن ان کو خواب میں دیکھا میں نے ان سے پوچھا آپ کے ساتھ کیا ہوا فرمانے لگے میری حیثیت سے بڑھ کے ہوا میں نے پوچھا آپ کا حشر کن کے ساتھ ہوا کہنے لگے مقربین کے ساتھ ہوا میں نے پوچھا آپ کو کس عمل نے سب سے زیادہ نفع دیا تو انہوں نے تین دفعہ مجھے کہا اسی تبلیغ کے کام نے مجھے سب سے زیادہ نفع دیا تو مرنے کے بعد قیمت کا پتہ چلا تو پھر اس وقت افسوس کا فائدہ نہیں ہے ابھی میں بتا رہا ہوں آخرت بنانے کے لیے تبلیغ سے بڑا عمل اس وقت دھرتی میں کوئی نہیں ہو رہا عقیدت سے بھی بتا رہا ہوں بصیرت سے بھی بتا رہا ہوں تبلیغ سے بڑا عمل اس وقت دھرتی میں کوئی نہیں آخرت بنانے کے لیے اعلیٰ درجے کیا ویسے تو بھائی راستے سے پتھر ہٹاؤ اس میں بھی آخرت بنتی نہیں وہ ایک فاحش عورت نے کتے کو پانی پلایا اللہ نے بخشش فرما دی لیکن اعلیٰ درجے کے حصول کے لیے یہ تبلیغ بڑا زبردست بڑا عالی شان عمل ہے اس کے لیے سارے بھائی پچھلی پر توبہ کرو اور ابھی نقد ارادے کرو تو کون بھائی نقد تیار ہے بھائی اس جمعرات سے وہ مدنی مسجد سے نکل جائے گا اور بھائی ارادہ تو سارے بھائی کر لیں ہیں کچھ بھائیوں نے نام لکھا دیے کچھ دل میں تو سارے کر لیں نا انشاءاللہ ٹھیک ہے نا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے فضل و احسان سے بڑا کامل اکمل دین دیا ہے جانے والوں کے لیے دروازہ بند نہیں ہوتا اگر اولاد نیک ہے اور وہ ماں باپ کے لیے ایصال ثواب کر رہی ہے تو ان کے درجات بلند ہوتے رہتے اس سے بھی اعلیٰ درجے کی بات ایک شخص اپنے ماں باپ کا نافرمان ہے اس کے والدین مر جاتے ہیں وہ اللہ کے دفتر میں نافرمانوں میں لکھا ہوا ہے موت کے بعد اس کو خیال آتا ہے وہ ان کے لیے ایصال ثواب شروع کرتا ہے وہ ساری زندگی کرتا رہتا ہے تو اس کا وہ عمل ماں باپ کو پہنچتا رہتا ہے اس سے ان کے درجے بلند ہوتے رہتے ہیں تو وہ وہاں اس کی وجہ سے راحت پاتے رہتے ہیں یہاں تک کہ جب ان کے سینے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اب اس کا نام نافرمانوں سے کاٹ کر فرما برداروں میں لکھ دیا جائے تو اللہ نے کتنی آسانی کر دی ہمارے لیے جن کے زندہ ہیں وہ قدر کرو جن کے موجود ہیں وہ قدر کرو اللہ کے نبی کا فرمان ہے جس نے صبح صبح ماں باپ کی صرف زیارت کر لی نہ کوئی خدمت پوچھی نہ کوئی حال پوچھا صرف ایسے جا کے دیکھ لیا تو صبح سے شام تک اس کے لیے جنت کے دو دروازے کھول دیے جاتے ہیں آپ نے فرمایا باپ جنت کا سب سے بڑا دروازہ ہے باپ جنت کا سب سے اوسط ابواب الجنہ جنت کا سب سے بڑا دروازہ باپ ہے جو خدمت کرے گا اپنے باپ کی اس کے لیے وہ دروازہ کھل جائے گا جو اس ناراض کر دے گا اس کے لیے وہ دروازہ ٹوٹ جائے گا اور جس کے لیے وہ دروازہ ٹوٹا اس پر جنت حرام ہو جائے گی تو جن کے زندہ ہیں ان کے لیے نعمت ہے قدر کریں ان کی دعا لے لیں دعاؤں سے کام بنتے ہیں کلاب بن امیہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں جہاد میں نکل گئے ماں باپ کو بتایا ہی نہیں اور ماں باپ دونوں بوڑھے تو امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شاعر تھے بڑے
تو جب انہیں پتا چلا کہ میرا بیٹا یوں چلا گیا مجھ سے نہ پوچھا نہ بتایا تو ان کو بڑا رنج ہوا تو انہوں نے شعر کہے اذا دعت الحمامة ساق حر على بيزاتها دعوى كلابا تركت اباك مرعشة يداه وامك لا تصيغ لها شرابا. یہ دو شعر ہے اور بھی ہیں. کیا کہا؟ جب کبوتر کی مادہ اپنے نر کو بلاتی ہے مدد کے لیے, جب کبوتری انڈے دیتی ہے نا پھر اس پر بیٹھتی, جب اسے کہیں جانا ہوتا ہے تو پھر اپنے نر کو بلاتی, پھر وہ آتا ہے اور وہ انڈوں پر بیٹھتا ہے, پھر وہ کبوتری چلی جاتی, پھر وہ واپس آتی ہے تو پھر نر آزاد ہوتا ہے. تو یہ ایک استعارہ ہے شدید حاجت مندی پر یہ کہا جاتا. تو انہوں نے اس کو یہاں استعمال کیا کہ جب کبوتری بے بس ہو کر اپنے ساتھی کو مدد کے لیے بلاتی ہے تو پھر ہمیں بھی اپنا بیٹا کلاب یاد آتا ہے کہ ہم بھی بے بس ہوئے پڑے ہیں. ارے بیٹے تو ہمیں کس حال میں چھوڑ کے چلے گیا کہ تیرے باپ کے تو ہاتھ کانپتے ہیں اور تیری ماں کا لکمہ ہی نیچے نہیں جا رہا. یہ شعر حضرت عمر کو پہنچ گئے کہ امیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ کہہ رہے ہیں. تو انہوں نے پتہ کروایا کہ پتہ کرو کلاب بن امیہ کس لشکر میں ہے. تو پتہ چلا فلاں میں, واپس بلوایا جائے. واپس آئے, مسجد میں پہنچے, حضرت عمر تشریف فرما تھے, کھڑے ہوئے, کوڑا اٹھایا, مار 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 ان کے سر سے خون کے نالے بہا دیے, سارا چہرہ ان کا خون سے تر ہو گیا. اجہاد بعد والدیک, ایسے بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ کے کون سے جہاد پر گئے تھے تم, ایسے بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ کے کون سے جہاد پر گئے تھے تم. پھر فرمایا جب تک اس کے ماں باپ زندہ ہیں اس کا مدینے سے نکلنا بند, یہ نظر بند ہے مدینے کا جب تک اس کے ماں باپ دنیا میں زندہ ہیں. زندہ ہیں تو بھائی قدر کرو, چلے گئے تو ایصال ثواب کرو, اولاد کا جو ثواب پہنچانا ہے اس جیسی تو چیز کوئی نہیں. عبداللہ بن مطرف بن شخیر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھا, قبریں پھٹیں, مردے نکلے اور کچھ چیز گول گول سفید سفید پڑی ہے ایسے چن رہے ہیں. ایک نوجوان قبر سے, ایک شخص قبر سے نکلا اور سیدھا ایک درخت کے ساتھ ٹیک لگا کے بیٹھ گیا. تو میں اس کے پاس گیا کہ آپ کون لوگ ہیں؟ کہ ہم اہل ایمان ہیں. یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہ یہ ایصال ثواب پہنچ رہا ہے جو رشتہ دار. کہ آپ کیوں نہیں اٹھا رہے؟ کہ مجھے بہت زیادہ کٹھا آ جاتا ہے, مجھے اٹھانے کی ضرورت کوئی نہیں ہے, میرا بیٹا حافظ قرآن ہے, روزانہ ایک ختم پڑھ کے مجھے پہنچا دیتا ہے. پوچھا آپ کا بیٹا کیا کرتا ہے؟ کہ اس کی فلاں بازار میں مٹھائی کی دکان ہے. یہ صبح گئے تو وہاں ایک نوجوان بیٹھا, اپنا سودا بھی بیچ رہا ہے, ہونٹ بھی ہل رہے ہیں. نام پوچھا وہی تھا. کیا پڑھ رہے ہو؟ قرآن. کتنا پڑھتے ہو؟ ایک ختم روزانہ. اتنا کیوں پڑھتے ہو؟ کہ باپ نے یاد کروایا تھا, اس کے حق کی ادائیگی میں پڑھتا رہتا ہوں. اولاد کی دعا, اولاد کا پڑھنا, یہ ایسے جاتا ہے تیزی کے ساتھ جیسے ماں باپ کی دعا جاتی نا تیزی کے ساتھ عرشوں کی طرف, کہ اس کے اور اللہ کے درمیان کوئی حجاب نہیں رہتا. ایسے ہی جب اولاد ماں باپ کے مرنے کے بعد ان کے لیے ایصال ثواب کرتے ہیں تو وہ بھی اسی طرح تیز رفتاری کے ساتھ ان تک پہنچتا ہے اور ان کے درجات بلند ہوتے رہتے ہیں اور ان کی وہاں سے دعائیں اپنی اولاد کے لیے شروع ہو جاتی ہیں. اور اگر وہ نافرمان تھے اللہ نہ کرے تو پھر فرما برداروں میں لکھ دیے جاتے ہیں, پہلے سے فرما بردار تھے ان کے مقام کو اور بلند کر دیا جاتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا سرمایہ ہے. جب یہ نکل جاتا ہے تو پھر ساری زندگی پچھتانا پڑتا ہے. تو بھائیو معاشرت کا دین ہماری زندگیوں سے نکلا ہوا ہے. اخلاق, اس کا تعلق ہے حسن اخلاق اور حسن معاشرت کے ساتھ, یہ ہمارے گھروں سے نکل گیا ہے. رشتے اور ناطے کا کی تمیز مٹ گئی ہے, پیسے کے گرد ساری ہماری نسل گھوم رہی ہے, پہیے کی طرح گھوم رہی ہے. تو عزتیں, اقدار, یہ ساری چیزیں ایسی ختم ہو گئی ہیں. میں اپنے بچپن کو, چونکہ ہاں اس وقت نہ ٹیلی ویژن تھا نہ ریڈیو تھا نہ بجلی تھی, تو کچھ کچھ یاد ہے. میرے دادا کے سامنے
ہمارے چچا نہیں بیٹھا کرتے تھے، ایسے سامنے نہیں بیٹھتے تھے، پیٹھ پیچھے بیٹھتے تھے، حالانکہ دین کوئی نہیں تھا، لیکن ایک تہذیب چلی آ رہی تھی، جو تہذیب اب مٹ گئی ہے، آج کی مغرب کے رو میں آ کر بہ گئی۔ بچپن میں مجھے یاد ہے کہ ہمارے بڑے جو تھے ان کے آگے چھوٹے بیٹھا نہیں کرتے تھے، پیٹھ پیچھے بیٹھتے تھے، اور سامنے ہوتے تو کھڑے ہو جاتے تھے، بڑھ نہیں سکتے تھے۔ لیکن اب ہم اولاد کو پتہ ہے ماں کہاں ہے، باپ کہاں ہے، کس حال میں ہیں، بالکل نظر انداز کیا ہوا ہے۔ یہ اخلاق کا دین بہت زیادہ اس وقت ہلاکت، اگر یہ نہ ہوا تو ہلاکت کا ہم شکار ہو جائیں گے۔ چار چیزیں جس کو اللہ تعالیٰ نے دے دی، اس کو سب کچھ مل گیا، سب کچھ سب کچھ سب کچھ۔ صدق حدیث، حفظ امانت، حسن خلیقت، عفت طعمت، چار چیزیں جسے ملی سب کچھ مل گیا، بول میں سچائی، امانت میں دیانت، اخلاق میں بلندی، رزق حلال، چار چیزیں جس کو مل گئیں، رزق حلال ہو، اخلاق اعلیٰ ہوں، بات کا سچا ہو، امانت کو ادا کرتا ہو، اس کو سب کچھ ملا۔ حضرت عمر کا فرمان ہے، یا ایھا الناس لا تغرنکم تنتنت الرجل باللیل فی صلاته انما الرجل الرجل من سلم المسلمون من لسانه ویده ومن ادى الامانه اذا اؤتمن۔ کیا کہا، لوگو تمہیں رات کو تہجد میں کسی کا گڑ گڑانا دھوکے میں نہ ڈالے، تمہیں رات کو تہجد میں سارے لوگ تہجد پڑھتے ہیں، لاکھوں میں ایک آدمی تہجد پڑھتا ہے، پھر ان لاکھوں میں کوئی ایک ہے جو روتا ہے، تو کہا تمہیں رات کی تہجد میں کسی کا رونا دھوکے میں نہ ڈالے، کہ بڑا بزرگ ہے، سب سے بڑا انسان وہ ہے، سب سے بڑا انسان وہ ہے جو امانت کو ادا کرتا ہو اور مسلمانوں کو تکلیف نہ پہنچاتا ہو۔ تو بھائیو، جن کے چلے گئے وہ ایصال ثواب کرو، جن کے ہیں وہ ان کی خدمت کرو، اطاعت کرو۔ ہاں، نافرمانی کا کہیں پھر نہ مانو، نافرمانی کا کہیں پھر نہ مانو۔ فرما برداری کے اندر، شریعت کے اندر ان کی اطاعت لازمی ہے۔ نافرمانی کی بات کریں، ماننا بھی نہیں، گستاخی بھی نہیں۔ مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ سکھ سے مسلمان، گجراں والے کے تھے، تو ان کی ماں ان کو مارنا شروع کر دی جوتا لے کر، تو وہ آگے بیٹھ کے مار کھاتے رہتے کھاتے رہتے، مارتی رہتی، وہ سر نیچے کر کے مار کھاتے رہتے، اور جب وہ مارتے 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 جوتا ہاتھ سے گر جاتا تو فوراً جوتا اٹھا کے ماں کو پھر پکڑا دیتے، لو اماں جی ہور مارو، پر میں ہوں اسلام نہیں چھڑ سکتا۔ تو ماں کافر جوتے مار رہی ہے، جوتے کھا رہے ہیں، ماں کا ادب بھی پورا ہے اور اپنی بات پر بھی مضبوطی پوری ہے۔ تو ماں باپ اگر نافرمانی کا کہیں پھر اطاعت کوئی نہیں۔ فرما برداری کے اندر ان کی اطاعت ہے بھائیو، انہیں خوش رکھو، ان کی دعا لو، ماں باپ کو اپنے مقام پر رکھو، بیوی کو اپنے مقام پر رکھو۔ اس میں بہت افراط و تفریط ہو رہا ہے، ماں کے زور میں بیوی کا حق مار دیتے ہیں، بیوی کے زور میں ماں کا حق مار دیتے ہیں، یہ دونوں طرح کی کا ظلم ہے جو گھروں میں ہو رہا ہے۔ بعض ماں کی خدمت کے زور میں، ماں کی اطاعت کے زور میں اپنی بیویوں کو ذلیل کر دیتے ہیں، اور بعض اپنی بیویوں کے پیچھے اپنی ماؤں کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ ماں کا اپنا دائرہ ہے، بیوی کا اپنا دائرہ ہے، باپ کا اپنا ہے، اولاد کا اپنا ہے، ہر ایک کو اس کے دائرے میں رکھو۔ یہ پوچھو پوچھو پوچھو، جیسے چھوٹا کاروباری بڑے کاروباری سے پوچھتا ہے میں کیسے کام کروں، یہ پوچھو علم والوں سے کہ گھر کی معاشرت کے کیا احکام ہیں، گھر کا دین کیا ہے۔ نیک سے نیک گھروں میں ساس اور بہو کی لڑائی ہے، پردہ دار گھر، نیک گھر، علماء، تبلیغ، ہر چیز موجود ہے، لیکن اندر میں آگ لگی ہوئی ہے کہ حدود کا نہیں پتا۔ حد کے اندر 50 آدمی بھی ایک گھر میں ہوں گے محبت ہے، اور حد سے باہر ہو کر میاں بیوی بھی رہیں گے تو لڑائی شروع ہو جائے گی۔ تو یہ پوچھو بھائی پوچھو، ماں کی خدمت کے زور میں بیوی کی حق تلفی نہ ہو، اور بیوی کے حق کے ادائیگی کے زور میں ماں کی حق تلفی نہ ہو، اور سب کو اپنا اپنا مقام دو۔ اللہ کے نبی نے فرمایا، بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے۔ اور ایک عورت نے پوچھا، یا رسول اللہ میرے خاوند کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ تو آپ نے فرمایا، تیرے خاوند کے سر سے پاؤں تک چھالے ہوں، آبلے ہوں، ان میں پیپ پڑ چکا ہو، زخم ہو، زخموں میں پیپ پڑ چکا ہو، اور تو زبان سے چاٹ چاٹ کے صاف کرے،
تو بھی تو نے خاوند کا حق ادا نہیں کیا. تو بیلنس کر دیا نا, ادھر بھی بتایا ادھر بھی بتایا. بہترین مسلمان جو بیوی سے اچھا سلوک کرے, سب سے پہلے جو عمل تولا جائے گا جب اللہ بلائے گا نا, بلاؤ بھائی تولو اس کی نیکیوں کو تولو, سب سے پہلے جس نیکی کو رکھا جائے گا وہ اس کا بیوی اور بچوں سے سلوک رکھا جائے گا. بیوی سے کیسا سلوک تھا, بچوں سے کیسا سلوک تھا. بعض آدمی باہر بڑے اخلاق والے ہوتے ہیں, گھر میں آ کے انتہائی بدتمیز ہوتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا ہمارے نبی کیسے تھے, کہا زحاکن بسامن. ابو حالہ سے, ہند ابن ابی حالہ سے پوچھا گیا ہمارے نبی کیسے تھے, کہا دائم الفکر طویل الاحزان. دو متضاد. ہند ابن ابی حالہ سے پوچھا گیا ہمارے نبی کیسے تھے, فرمایا بڑے غمگین بڑے متفکر. حضرت عائشہ سے پوچھا گیا ہمارے نبی کیسے تھے, کہا زحاکن بسامن, بڑے ہنسنے والے بڑے کھیلنے والے. دو متضاد, ایک کہہ رہے ہیں بڑے غمگین بڑے متفکر, ایک کہہ رہے ہیں بڑے ہنسنے والے بڑے کھیلنے والے. یہ دو موقع کے حال ہیں. جب آپ باہر ہوتے تھے تو آپ کی کیفیت وہ تھی جو ہند ابن ابی حالہ بتا رہے ہیں, متفکر بھی ہیں غمگین بھی ہیں فکر بھی ہے. جب آپ گھر میں ہوتے تھے تو آپ وہ ہوتے جو اماں عائشہ بتا رہی, کہ آپ کھیلنے والے مسکرانے والے آپ ہنسنے والے اور اپنے گھر والوں کا جی لگانے والے. تو میرے بھائیو یہ معاشرت ہم سب کے سیکھنے کی ہے. اس کو علماء سے پوچھو, حدود پوچھو شریعت کی, اور اللہ کی راہ میں نکل کر مجاہدے کے ساتھ اپنے اخلاق کو ٹھیک کریں, اپنے قول کو ٹھیک کریں, اسے ایک زبان کو قابو کر لیں, سارے گھر آباد ہو جائیں. آج بازاروں میں جو لڑائی گھروں میں لڑائی, یہ اس زبان کو اس کو تالا لگا لو تو انشاءاللہ لڑائی ختم. ہماری دھوبن تھی, دھوبن ماسی شریفہ, وہ بڑی لڑتی تھی اپنی بہوؤں سے بھی خاوند سے بھی بڑی لڑکی. تو ایک دن میری بہن کے پاس آئی, کہنے لگی بی بی ساریاں میریاں نواں میرے نال بڑا لڑ دیاں بہویں, مجھے ایسا تعویذ دو ساری میری فرما بردار ہو جائیں. ہمیں تو پتا تھا کہ سارا فساد تو اس کا ہے. تو میری بہن نے نا ایک تعویذ بنایا اور اس کو رول گول کر کے نے کہا ماسی شریفہ ہوں جس لئے تیری لڑائی ہوئے نا تو اے تعویذ دندان دے وچ دے کے تے بس تعویذ نو گھٹ لینا ہے, سمجھے نا, سمجھ گئے. کماسی شریفہ اب جب تیری لڑائی ہونے لگے تعویذ کو تو نے دانتوں تلے دبا کے نا اس کو بس تم نے بند کر دینا. دیکھو اگر تعویذ گرے گا نا پھر تیری لڑائی شروع ہو جائے گی, اگر یہ تعویذ سلامت رہا پھر تیرا سارا گھر تیرا فرما بردار ہو جائے گا. اب ہمارے یہاں تعویذ گنڈے کی تو بڑی عقیدت ہے. اب اس نے کیا کیا, اس کی زبان ہی تو بند کی. آٹھویں دن آ گئی, بی بی تو تا میں نے بڑا چنگا تعویذ دیتا, ساری لڑائی ختم ہو گئی. کیوں ختم ہو گئی, کہ جب لڑائی ہو تو وہ تعویذ منہ میں ڈال کے بیٹھ جائے. اب یہ بولے تو لڑائی ہو, بولی نہیں تو لڑائی ختم. تو میں تم سب کو یہ تعویذ دے رہا ہوں, جب کوئی اونچ نہیں چنے لگے تو بس اپنی زبان کو دانتوں تلے دبا کے نا چپ کر کے بیٹھ جاؤ, ساری لڑائیاں ختم ہو جائیں گی. ورنہ یہ گھروں میں آگ سلگتی رہے گی, زندگیاں بھی برباد, چین بھی برباد, سکون بھی برباد, رزق ہو کے بھی پریشان, نہ ہو کے بھی پریشان. اب بھائی دعا کر لو, اللہ تعالیٰ مولانا کی اہلیہ کو تو بچوں کی والدہ کے درجات بلند فرمائے. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ, فصلی علی محمد کما انت اہلہ, وفعل بنا ما انت اہلہ, انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اللہم اغفر لہا ورحمہا, اللهم اغفر لها وارحمها وابدلها دارا خيرا من دارها واهلا خيرا من اهلها ومالا خيرا من مالها ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس, وباعد بينها وبين خطاياها كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اغسلها بالماء والثلج والبرد. اللهم اغفر لها ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت وما أنت أعلم به منها. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان, ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا, ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا, ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, انك سميع قريب مجيب الدعوات. یا اللہ تو مولانا کی اہلیہ کے درجے بلند فرما دے اور حوض کوثر کا پانی نصیب فرما. امیر مولا تیرے خزانوں میں کمی نہیں ہے, سب ہم گنہگار ہیں, تو معاف کر دے تیرا خزانہ گھٹے گا نہیں, تمہیں عذاب دے تو تیرا خزانہ بڑھے گا نہیں. یا من لا تضره الذنوب
ولا تنقصه المغفرة يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة يا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة. میرے مولا ہماری خامیوں کے باوجود ہمیں معاف فرما دے، ہمیں معاف فرما دے، پل سراس سے گزار دے، ہمیں جہنم نظر ہی نہ آئے میرے مولا، ہمیں نظر ہی نہ آئے میرے مولا، ہمیں ان میں سے بنا دے. جب پل سراس سے گزریں گے تو جہنم نیچے سے پکارے گی، جلدی گزر، تیرے ایمان نے مجھے ٹھنڈا کر دیا. ہمیں ان میں سے بنا دے میرے مولا جن کے ایمان سے دوزخ بھی ٹھنڈی پڑ جائے، اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے یا اللہ جنت کے نیچے ہمیں بھی دائیں بائیں ان کے خدام میں جگہ عطا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرة حسنہ وقنا عذاب النار، وصلی اللہ تعالی علی النبی الکریم. آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.